درمان غم ہجر اگر ہو تو مجھے کیا، عذرا تمہیں اب میری خبر ہو تو مجھے کیا، جب ہو گئی غم سے میری دنیا تہ و بالا، اب ایک جہاں زیر و زبر ہو تو مجھے کیا، جب خاک بھی باقی نہ رہی قلب و جگر کی، تم میرے لیے خاک بسر ہو تو مجھے کیا، اور میرے دل ویراں میں اجالا نہیں ہوتا، تم غیرت خورشید و قمر ہو تو مجھے کیا، اور ہے اب میری دنیا میں سراسر شب فرقت، اب اس شب فرقت کی سحر ہو تو مجھے کیا، اور اچھا ہے کہ بن میرے گزر جائے کسی کی، اچھا ہے کہ بن میرے گزر جائے کسی کی، اور یوں بھی کسی کی نہ گزر ہو تو مجھے کیا۔